تو آنکھیں بھیگ جاتی ہیں.
شاید آتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہے نمازا یاد آتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہے مدینہ یاد آتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہے بایا دعاتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہے بہت بایا دعاتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہے کربلا کے سب سے ننھے شہید کا نام کیا ہے؟ مولا علی اصغر. کس ظالم نے آپ کو شہید کیا تھا؟ ہرملا. کس نے شہید کیا تھا آپ کو؟ آپ کے گلے میں کس نے تیر مارا تھا؟ کس نے تیر مارا تھا میرے بھائی بھائی بھائیو بھائی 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 جان صدری والے رومال والے بہت ایموشنل کلام کر رہا ہوں یار. خود تو جا رہے ہو کسی کو بلا کے بھی نہیں جا رہے. نہیں انگلی مت دکھاؤ مجھے لیکن یار کم سے کم سمجھا کرو کیفیت کو, کلام کی کیفیت کو سمجھا کرو. کیا میں پڑھ رہا ہوں آپ کو پتا ہے؟ بلا کے غم اٹھائے جاتے ہیں, جفا کے تیر کھائے جاتے ہیں, فدا کرنے کو دین مصطفیٰ پر علی اکبر سجائے جا رہے ہیں, قدم اونچے نبوت پر چلتے ہیں وہ گیزوں سے گرائے جا رہے ہیں, ہوا تھا جون قائم جن سے پردہ وہ بازاروں میں لائے جا رہے ہیں. کربلا کے سب سے ننھے شہید کا نام علی علی. کس ظالم نے آپ کو تیر مار کے شہید کیا تھا؟ ہرملا. دل ہے اور دھڑک رہا ہے اگر ہے دھڑکن تو سنیے گا ذرا مل کے ایک بار پڑھیں. نماز یاد آتا ہے تو آنکھیں وہ نانا یاد آتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہے گلے تیر جس کے ہوئے بنا تھا جن مارا تھا گلے جس کے ہوئے بنا تھا جن مارا تھا وہ بچایا تو آتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہے وہ بچایا تو آتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہے وہ بچایا تو آتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہے.
बचाया ताले तो आशा।